औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मेरा नाम है आतिफ मजीद। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं डॉक्टर मोहम्मद अली साहब। डॉक्टर साहब की जो रीडिंग होती है आप पिछले आतिफ मजीद पे, वर्ल्ड विद आतिफ पे और बड़े सारे चैनल्स पे देखते रहते हैं। पिछले 4-5 साल से आलमोस्ट मैं कर रहा हूँ, ग़ालिबन 2022 से। तो आपके सामने जो रीडिंग डॉक्टर साहब की होती है वो अब आपकी पुरज़ोर फरमाइश पे डॉक्टर साहब 2026 की रीडिंग आप जानना चाहते हैं तो हम वो रीडिंग लेके आएंगे 3 ज़ोडिएक की। अगर आप या आपके चाहने वाले लिब्रा हैं तो उनके लिए ये वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आपके चाहने वाले अगर स्कॉर्पियो हैं या सैजिटेरियस है तो ये वीडियो ज़रूर देखिएगा, इसको मिस ना कीजिएगा। इसमें 2026 क्या देके जा रहा है आपको, इसी पे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर 2026 और 3 ज़ोडिएक की बात हम करने जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं जो तमाम जहानों का खालिक है, मालिक है, माबूद है और अल्लाह ताला से बेहतरीन जानने वाली और कोई ज़ात नहीं है। एस्ट्रोलॉजी बाकी उलूम की तरह भी एक इल्म है सिर्फ, और उसमें जब अल्लाह की मेहरबानी होती है किसी पे तो इसके ज़रिए कोई अच्छी रहनुमाई जो है वो ज़रूर मिलती है। बात है अल्लाह की मेहरबानी की, ठीक है। अच्छा, अब सारे जो ज़ोडिएक साइंस हैं दे आर ऑल लकी, सब खुश किस्मत है क्योंकि बंदे मखलूक सब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हैं और अल्लाह ताला जो है वो अपनी तमाम मखलूक से प्यार करता है। कितना करता है कोई अंदाज़ा ही नहीं है। बाकी रहेगी बात ये कि हमने जो पहले 6 किए ज़ोडिएक साइंस उन पे बात की, फीडबैक भी ठीक है और बाकी जो कमेंट्स हैं वो भी रिक्वेस्ट फिर करेंगे कि इन पे भी कमेंट्स अपने ज़रूर दें। आज हम बात कर लेंगे लिब्रा की, पहले स्टार्ट करते हैं। अच्छा, लिब्रा के लिए 2026 जो है मैं ये अर्ज़ करूँगा कि एक बड़ा हैरत अंगेज़ किस्म का साल जो है ना, ऑन अ वेरी पॉजिटिव साइड वो होता हुआ नज़र आएगा इंशाअल्लाह। इब्तिदा में सिर्फ आप समझ लें पहले 2 से 3 महीने करियर से रिलेटेड कुछ चीज़ें जो हैं वो सेटल डाउन होने में टाइम लेंगी। आप कह लें मसाइल उनको कह लें, या आप ये कह लें कि कुदरत करियर के मामलात में आपके लिए राहों को हमवार करती हुई आपको नज़र आएगी। इसको इस एंगल से अगर ले लेंगे, समझ लेंगे तो कोई टेंशन में नहीं आ पाएंगे, ठीक है। माली तौर पे साल आपके लिए लिब्रा वालों के लिए बेस्ट है। रीज़न इसका ये है कि एक तो रूलिंग प्लैनेट आपका जो है वो ज़ोहरा यानी वीनस है, और वीनस जो है वो लग्जरीज़ और आसाइशों के साथ डील करता है। वो उसी वक्त आती है जब अल्लाह पाक आपको रुपया पैसा अता करता है, तो वो चीज़ रुपये पैसे के हिसाब से कुछ रुकावटें हैं थोड़ी बहुत पहले 2-3 महीने, मगर उसके बाद फिर खुल खुला के जो है ना रुपया पैसा वो आता है इंशाअल्लाह ताला। ज़ाती जो ज़िंदगी है इसके अंदर आपको जज्बाती कंट्रोल जो है वो बड़ा ज़रूरी है। पर्सनल लाइफ यानी आपकी, अगर आप मैरिड हैं तब भी अगर आपका कोई प्यार मोहब्बत से रिलेटेड मामला है, ज़रूरी नहीं है कि कोई महबूब या महबूबा वाला मामला हो, और भी जो रिश्ते होते हैं प्यार वाले, बहन भाई बीवी बच्चे, उनमें भी जज्बाती कंट्रोल ज़रूर करना है आपने। सेहत जो है ना आपकी साइकोलॉजिकल हेल्थ, उसका आपने ख़ास ख्याल रखना है। ज़हन पे दबाव जो है वो आप महसूस करेंगे अपनी बर्थडे के टाइम के अराउंड, क्योंकि ज़िम्मेदारियाँ, आपकी अर्निंग, आपकी ट्रैवलिंग ये बढ़ी हुई होगी। तो ये जो टॉरस वाले होते हैं और ख़ास तौर पे जो लिब्रा वाले होते हैं ये हैं आर्टिस्ट टाइप लोग, बड़े एहसास होते हैं ये। 3 वाटर साइंस, उसमें कैंसर आ जाता है, फिर स्कॉर्पियो आ जाता है और पाइसेस, और फिर ये लिब्रा। लिब्रा तो वैसे एयर साइन है मगर ये बड़े सेंसिटिव होते हैं। तो अक्टूबर में मरकरी की जो रेट्रोग्रेडेशन होनी है ना, मरकरी का ताल्लुक है दिमाग ज़हानत के साथ, तो ये ज़रा थोड़ा सा काम का लोड ज़्यादा होने की वजह से आप ज़हनी दबाव फील कर सकते हैं। ईजी रहें, कोई मसला नहीं है। फैसले ठंडे होकर सोच समझ के करें, अच्छे फैसले ले सकेंगे। जब आप हेक्टिक नहीं होंगे ना या हैज़ार्ड में फैसले लेंगे तो फिर इंशाल्लाह अच्छे फैसले लेंगे ज़िंदगी से रिलेटेड। अच्छा, उसके बाद आ जाता है जी स्कॉर्पियो, अकरब। लिब्रा के लिए सॉरी मैं भूल गया कि जिनको अपनी डेट ऑफ बर्थ याद है ठीक है, जिनको अपनी डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है उनका नाम अगर रे, ते या तोए से शुरू होता है तो उनका बुर्ज भी मीज़ान यानी लिब्रा है। उसके बाद आता है स्कॉर्पियो। जिनको डेट ऑफ बर्थ याद है अपनी, बहुत अच्छी बात है, और जिनको अपनी डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है उनके नाम अगर नून या ये से शुरू होते हैं तो उनका बुर्ज भी जो है वो अकरब यानी स्कॉर्पियो है। अच्छा,
اسکارپیو والوں کے لیے یہ جو سال ہے نا 2026، پچھلے سال میں بڑے اپس اینڈ ڈاؤنز اور یہ چیزیں انہوں نے دیکھی، یہ سال ان کے لیے گزشتہ سال سے انشاءاللہ بہتر سال ہوگا، اور نئے مواقع جو ہیں ان کے لیے، نئے ایونیوز جو ہیں کریئر سے ریلیٹڈ، ایجوکیشن سے ریلیٹڈ، ہیلتھ سے ریلیٹڈ ایون، وہ بہتر ہوتے جائیں گے. ٹھیک ہے. اور سال کا جو مڈ ہے نا، اس میں آپ نے اپنے روپے پیسے فائنینسز کا بہت دھیان رکھنا ہے. مالی طور پہ غیر مستحکم ہونے کے چانسز جو ہیں مڈ آف دا ایئر ہو سکتے ہیں. خیال رکھ لیں گے، اللہ تعالیٰ سے مدد مانگتے رہیں گے، تو پھر چیزیں جو ہیں وہ تنگ نہیں کریں گی. ورنہ یہ ہے کہ پھر خرچے زیادہ جب ہوں گے تو ذہنی دباؤ بھی ان کا بڑھ سکتا ہے. یہ ایک نیگیٹو چیز ہے، اس کا خیال رکھ لیں. محبت کے لحاظ سے یہ سال اپنی میرٹل لائف، اپنے پیرنٹس کے ساتھ، بہن بھائیوں کے ساتھ، جہاں پہ آپ پسند کی شادی کرنا چاہتے ہیں، اس حساب سے یہ سال جو ہے ایک اٹس اے گڈ ایئر انشاءاللہ. مگر یہ ہے کہ وہ اسکارپیو جن کا کوئی آلریڈی کوئی لا لٹیگیشن کا معاملہ چل رہا ہے اپنے لائف پارٹنر کے ساتھ یا اپنے بزنس پارٹنر کے ساتھ، پارٹنرشپ کا ہاؤس ان کا مڈ آف دا ایئر کے بعد ان کے غیر کیا کہنا چاہیے ذمہ دارانہ رویے کی وجہ سے یا ان کی زبان کی کوئی ایسی بات کی وجہ سے یہ ریلیشن شپ کا پیٹرن مڈ آف دا ایئر کے بعد خدا نخواستہ خراب ہو سکتا ہے. اس کا بھی دھیان کرنا ہے. اس سال اگر آپ لوگ ریئل اسٹیٹ میں مطلب جائیداد میں سرمایہ کاری کرتے ہیں اسکارپیو والے، تو اللہ تعالیٰ آپ کو فائدہ دے گا انشاءاللہ تعالیٰ. آپ لوگوں نے ڈیورنگ ٹریول اپنے ڈاکومنٹس، اپنے سامان کا جو ہے نا، جس طرح بسوں میں لکھا ہوتا ہے سواری اپنے سامان کی خود حفاظت کرے، کوئی چوری، کوئی تھیفٹ وغیرہ کا خطرہ جو ہے وہ ہو سکتا ہے، یا کوئی نقصان وغیرہ جو ہے ڈیورنگ ٹریولنگ جو ہے وہ خدا نخواستہ ہو سکتا ہے. تو ٹریول تو ہے ان کا، مگر کریں دھیان سے. اچھا، اس کے بعد آ جاتا ہے جی تھرڈ، ذائچے کا 9واں گھر جو ہے سیجیٹیریس کوس، اس کو ہم کہتے ہیں اردو، عربی، فارسی میں. جن لوگوں کو اپنی ڈیٹ آف برتھ یاد ہے گڈ، جن کو ڈیٹ آف برتھ ایگزیکٹ یاد نہیں ہے، ان کا نام اگر فے سے شروع ہوتا ہے تو بھی ان کے لیے یہ ویڈیو ایکولی گڈ ہے. یہ سال جو ہے ایکویریس کے لیے انشاءاللہ ایک اچھا سال ہے. خاص طور پہ جو لوگ میڈیا کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں، جو لوگ بزنس کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں، اور جو لوگ پارٹنرشپ میں بزنس کر رہے ہیں اور بڑھانا چاہ رہے ہیں، اس کے لیے، ان لوگوں کے لیے یہ سال ایک بہت اچھا سال ہے. اچھا، روپے پیسے کے لحاظ سے پہلے جو 6-7 مہینے ہیں، یہ آپ اتنا کما لیں گے کہ اگلا میں جو ٹائم ہے نا سال کا، وہ بھی آپ کا نکل جائے گا. مگر محنت جو ہے وہ نہ کرنا بند کیجیے گا کہ 6 مہینے میں اتنے بنا لی ہیں تو آگے جو ہے وہ نہیں کرنا. محنت برابر کرتے رہیں. محبت کے حوالے سے، ریلیشن شپ کے حوالے سے یہ سال جو ہے یہ مثبت دکھائی دیتا ہے. اچھا، اگر آپ میرڈ ہیں یا آپ کے بچے سیجیٹیریس ہیں تو کچھ صحت سے، ایجوکیشن سے ریلیٹڈ مسائل کا سامنا وہ ہو سکتا ہے. اچھا، باقی اوور آل میں نے بتایا کہ اگر روپے پیسے کو دیکھیں اس میں اضافہ ہے انشاءاللہ. اس کے علاوہ سیجیٹیریس اسٹوڈنٹس جو ہیں ان کے لیے یہ سال بڑا اچھا ہے انشاءاللہ. جو لوگ ہائر اسٹڈیز کے لیے اپنی تعلیم کو بہتر کرنا چاہتے ہیں اپنے ملک میں یا غیر ممالک میں، ان کے لیے بھی امکانات جو ہیں وہ بہت روشن ہیں انشاءاللہ. گھریلو معاملات میں پیرنٹس سے ریلیٹڈ معاملات جو ہیں خدا نخواستہ وہ کچھ ان کی صحت کے حوالے سے کوئی پریشان کن ہو سکتے ہیں. ان کی خدمت پراپر کریں، ان کے ساتھ پراپر ٹائم جو ہے اپنا وہ گزاریں، کیونکہ بعد میں پھر خدا نخواستہ کوئی پچھتاوے والی صورتحال جو ہے وہ نہیں ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ سارے جتنے بھی لوگ ہیں سب کے ماں باپ کی خیر کرے اور طویل عمری اور صحت عطا فرمائے. اللہ خیر کہ سر، جو 3 زوڈی کی آپ نے بات کی، اس میں سے اگر میں بات کروں اسکارپیو والوں سرمایہ کاری ریئل اسٹیٹ کی جانب آپ نے بات کی، تو ریئل اسٹیٹ کا یہاں کیا دیکھ رہے ہیں پاکستان میں؟ اس پہ ایک لائن اگر آپ ایڈ کریں. پاکستان میں ریئل اسٹیٹ کا کام جو ہے وہ بہتری آئے گی انشاءاللہ. جس وقت اس سال نا لکیلی مارس جو ہے وہ ریٹروگریڈیشن میں نہیں جا رہا. مارس کا تعلق آ جائے گا اسکارپیو والوں سے، ٹھیک ہے، اور مارس کا تعلق کہیں نہ کہیں ریئل اسٹیٹ سے بھی ہوتا ہے. تو یہ سیکٹر فلرش کرنے جا رہا ہے پاکستان میں انشاءاللہ تعالی.
دعا کیجیے، سارے زوڈے کے لیے دعا کیجیے، آپ بھی دعا کریں کہ ہو سکتا آپ کی دعا کے صدقے ان کے لیے آسانیاں پیدا ہو جائیں۔ یقینی طور پہ یہ ایک ریڈنگ تھی اور ریڈنگ کا یہ عمل آپ کو بتانے کا یہی تھا، اپنی اپنی ڈائریکشن اس کے مطابق آپ ڈالیں، اپنے آپ کو اس کے مطابق اپنا پاتھ سیٹ کر لیں۔ یقینی طور پہ آپ کے لیے انشاءاللہ تعالیٰ یہ چیزیں کام آئیں گی۔ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، نمبر اسکرین پہ آپ کے سامنے ہے، رابطہ کریں ڈاکٹر صاحب سے اور فون اٹھائیں، بات کریں اور کھل کے اپنے بارے میں دل کی بڑاس نکالیں، اچھی بری ساری باتیں کریں ڈاکٹر صاحب سے۔ اور ظاہری بات ہے جی، آپ چاہتے ہیں اپنے بارے میں جاننا تو کمنٹس ضرور کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا ہمیں ناصر ہو۔ عاطف مجید اور ڈاکٹر صاحب کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔